انشاءاللہ محترم محمد شہباز صاحب اپنی سوہرنا من موہرنا اب تیرا پنجتن کے گھرانے کی ثنا کرتا ہوں، ساس کا قرض ہے جو ادا کرتا ہوں، ردا اوڑ کے جب بیٹیاں گھروں سے نکلتی ہیں تو سیدہ طیبہ سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ راقیہ مخدومہ معصومہ حیا اکی ملکہ حیا اکی ملکہ وفا اکی آیت حجاب کی سل سبیل زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا چوپٹ رہا ہے زمان بھر میں چوپٹ رہا ہے ہے تیرے گھر کا اناج زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے ملا جو تجھ کو مقام زہرا یا زہرا یا زہرا جو تیرے شوہر سے بوجھ رہ کے جو تیرے شوہر سے بوجھ رہ کے مریض ہے لا علاج زہرا یا زہرا یا زہرا بدم یہی تو پاج ہے بدم یہی تو پاج ہے مقصود امام بھی ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے حسین
بس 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 ہے حسین بوڑا نہیں جوان ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے بلاش اکبر اٹھا رہا ہے بلاش اصغر اٹھا رہا ہے بلاش قاسم اٹھا رہا ہے بلاش آباد اٹھا رہا ہے حسین بوڑا نہیں جوان ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے میرا مہری